बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पॉलिटिकल इकोनॉमी का प्रोग्राम दादा पोतो शो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर। मैं हूं आपके साथ आपका मेज़बान वसीम अहमद, और इस प्रोग्राम में हमारी रहनुमाई के लिए दादाजी हमारे साथ मौजूद होते हैं। कैलेंडर पर आज 13 अप्रैल साल 2021 और आज मंगल का दिन। उसी पाक परवरदिगार के लिए तमाम तारीफ़ें जो तमाम जहानों का रब है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस पर अरबों खरबों दुरूद व सलाम। पॉलिटिकल इकोनॉमी के प्रोग्राम दादा पोतो शो का बाकायदा आगाज हो चुका है। खबरों और पर तबसरों के लिए दादाजी को शरीक गुफ्तगू करते हैं। दादाजी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। दादाजी क्या हाल है? अल्लाह का बड़ा करम है, उसकी बड़ी इनायत नवाज़ें कि हम आपकी खिदमत। बेशक बेशक। खबरों का दादाजी आगाज करें। हाँ। पीआईए को मुनाफा हो गया यार, है रिजल्ट में नहीं, पीआईए अगर चलने दी जाए, वैसे यार उसके ऊपर एक झूठा शख्स बैठा हुआ है, जो भी उसको झूठा कहे उसके पीछे वो काला डाला लगा देता है, तो लिहाजा खबर पढ़ दिया कर, तब से परहेज किया माली कर। साल 2020 में पीआईए को 2.4 अरब का ग्रॉस मुनाफा, बज़ाहिर अच्छी खबर है इसलिए पढ़ दी मैंने। हाँ, अच्छी बात है। जी ठीक, खबर क्या मैनेज करवाई गई है? मतलब वो इस तरह के झूठ बोलता रहता है जी। पीआईए के हवाले से ना। वो क्या नाम है उसका, अरशद मलिक साहब। हाँ, वो एयर मार्शल नहीं कहते ना मैंने कुछ भी नहीं कहा जी। पहले, चूंकि उनकी खबरें गलत साबित हुई हैं जी। और उन्हें कई दफा ऐसी सीपी से भी डांट पड़ी है, लेकिन वो बाज नहीं आते ना। बंदा हेरा फेरी से न जाए, चोरी से जाए फेरी से ना जाए। नहीं, ये नहीं कहना। ना खबर ये मैनेज करवाई गई है कि यूटिलिटी स्टोर कॉर्पोरेशन पे हुकूमत ने तारीख का सबसे बड़ा रमजान रिलीफ पैकेज जो है वो दिया है, लॉन्च कर दिया। और रमजान से एन पहले जो चीजों की कीमतें थी वो 100, मतलब फर्ज करे जो वो था, अल्लाह आपका भला करे, कुकिंग ऑयल जो था जी, वो एक 215 रुपए की बुलंद तरीन सतह पे था, तो हुकूमत ने कम करके 260 रुपए कर दिया। मिलता है कहीं से 260 300 नहीं, 300 यूटिलिटी स्टोर, हाँ यूटिलिटी स्टोर पे 260 स्टोर पे 215 रुपए की बुलंद तरीन सतह पे था, हुकूमत ने कम करके 260 रुपए कर दिया। ठीक है। इस तरह आटा भी जो था वो भी उन्होंने, मतलब अगर 40 रुपए मिल रहा था या 50 रुपए मिल रहा था, तो उन्होंने बहुत कम करके उसे 60 रुपए किलोग्राम कर दी। बेहतरीन। इस तरह की बहुत कमी की है। पाकिस्तान की 73 साल तारीख में पहली मरतबा ये पैकेज मिला है। रमजान से एन पहले जितनी भी किचन की बुनियादी जरूरियात होती हैं, उनकी कीमतों में हुकूमत ने 20 से लेके 35% तक इजाफा किया है। बहुत कमाल का पैकेज, बहुत कमाल का। जी। कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री के हवाले से प्राइम मिनिस्टर बहुत मुतमईन है कि जनाब एक्टिविटी इंक्रीज हुई है। वो तो आपको पता है किस बात पे सबसे ज्यादा मुतमईन है जी, कि चीजों की कीमतें कम हो गई हैं। मिसाल के तौर पे कौन सी? मिसाल के तौर पे कल मैं चिकन लेके आया हूं 325 रुपए। ठीक है ना। तो कमी क्या है इसमें यार अच्छा भला करप्टों की गवर्नमेंट में 180 रुपए किलो मिल रहा था। हाँ जी। इतनी हाई कीमत थी, प्राइम मिनिस्टर ने 325 किए हैं, तो पूरे इत्मीनान हुआ है उनको, बड़ा तो चीजों की कीमतें बहुत कम कर दी हैं। 180 से कम करके ना उन्होंने 325 कर दी। पिछला मुहावरा था साबन स्लो होने का। दादाजी इसका साबन पुट्ठा हो गया है। दादाजी मुहावरा अमेंड किया है। सामाईन कराम, 80 किलोमीटर की स्पीड पे जाती हुई गाड़ी को अगर आप बैक गियर लगा दें तो उसके साथ क्या होता है? आवाजें आती हैं इंजन में से। वही पाकिस्तान के साथ हुआ। 80 किलोमीटर की स्पीड पे जा रही थी गाड़ी, है पिछों आके फिर असी बैक गियर ला देता। हूं बड़े मुतमईन गड्डी गलटियां खाती जा रही, बहुत अच्छी हो गया है। देखो ना, हवा में उड़ रही है गाड़ी, तो हवाई सफर का भी फायदा। अभी ढस की आवाज आनी है। सर ने कमाल किया है, सर आपने कमाल किया सर। दादाजी हाँ। दादा पोतो शो में पेशे खिदमत एक नया मुहावरा अमेंड किया है। हाँ। एक मुहावरा जो पहले से मौजूद था वो अमेंड कर दिया। हाँ। पहले ये मुहावरा था पंजाबी में, पंजाबी मुहावरा, चूंकि बाकी नॉन पंजाबी लोगों से माजरत के साथ, दिन ओ नहीं रहे तो दिन एवी नहीं रहने, ये पुराना मुहावरा था। हाँ। अब उसको अमेंड किया गया, दिन ओ नहीं रहे तो जांदे है भी कोई नहीं। जाते है कोई। जो खुबत और सत्कार नहीं कह रहा, जांदे है भी कोई नहीं। ठीक है, ठीक। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान कहता है कि वो डिजिटल करेंसी को स्टडी कर रहा है। ये बिटकॉइन, जितने भी कॉइन्स हैं सारे, क्रिप्टो करेंसी की बुनियादी तौर पे बात हो रही है, उसको स्टेट बैंक स्टडी कर रहा है। और हम अपनी क्रिप्टो करेंसी भी लॉन्च करेंगे। बुनियादी तौर पे ये ब्लॉक चेन की तैयारियां हो रही हैं। ठीक है,
ब्लॉक चेन एक टेक्नोलॉजी मेरे जहन के मुताबिक अभी तक जो मुझे कंसेप्ट इसका समझ आया है, हो सकता है कि रिजर्व बैंक ऑफ अमेरिका से हमें जान छूट जाए इससे। जो इस तरह उन्होंने पूरी दुनिया की इकोनॉमीज को जकड़ के रखा हुआ है ना, ब्लॉक चेन से हो सकता है जान छूट जाए। और इसके सबसे बड़ा प्लीडर चाइना है इस वक्त। चाइना और रशिया इसको प्लीड कर रहे हैं। मुमकिन नहीं लगता बहरहाल। नहीं, लेकिन जो उसका कंसेप्ट है आप समझें और मुझे भी समझाएं, और मैंने जो थोड़ा सा पढ़ा है उसके मुताबिक जो है वो भाईजान ब्लॉक चेन जो है वो फ्यूचर है, क्योंकि इतना ज्यादा सिस्टम है। और ख़ास तौर पे यार वेनेजुएला, ईरान और सूडान, इन ममालिक ने भी तो सर्वाइव करना है ना। सूडान की तो खैर, अब सूडान के तो खैर इसराइल के साथ तल्लुकात बहाल हो गए और वो तो न्यूट्रलाइज हो गया, लेकिन ये जो वेनेजुएला और ईरान है इन्हें भी तो सर्वाइव करवाना ना ग्लोबली। जी, दुनिया के सबसे बड़े अनटैप्ड ज़राए जो हैं तेल के, दुनिया के, जी, इस खित्ते के नहीं, दुनिया के, वो तो वेनेजुएला के पास है ना। तो फॉसल फ्यूल की मार्केट से आप उसे बाहर नहीं रख सकते। कितनी देर उसको नोच नोच के खाएंगे? नोच के खाना क्या है? ब्लैक मार्केट में आधे रेट पे उसका तेल खरीदते हैं, पाबंदियां लगा के उससे। यही ईरान के साथ करते हैं। राइट, समझ आई? अच्छा, चूंकि ईरान में और वेनेजुएला दोनों जगहों पे यूरोप की सरमायाकारी है, जहां पे अमेरिकन सरमायाकारी है, यानी कि सऊदीज, यूएई, बहरान, कुवैत वगैरह में, वहां पे अमेरिकन सरमायाकारी है ना, उनपे कोई पाबंदियां नहीं जी। और आप तीसरी बात आपको ईमान वालों एक और बात मैं बता दूं अहम, अमेरिका की पुराने जमाने की ईरान में भी बहुत बड़ी सरमायाकारी है। अच्छा, फिर ईरान से जो वो डॉलर कमाते हैं तो वो कैसे लेके जाते हैं? एक होता था बैंक ऑफ ओमान, बिल्कुल होता है। इस खित्ते के अंदर वो वाहिद बैंक है जिसको अमेरिका ने ईरान के साथ बैंकिंग ट्रांजैक्शन करने की इजाजत दे रखी है। तो जिस तरह जेएस बैंक, साबका अमेरिकन एक्सप्रेस बैंक, उसमें अमेरिका से आने वाली जितने भी डॉलर्स हैं और जिनके भी हैं भाई, जिनके, जी जी, आपने भी मेरे हाथ का कोई गलत मतलब ही ले लेना ना चाहिए, ऐसे गुस्ताखन ये कंधे की तरफ इशारा हो गया, उस तरफ इशारा नहीं है, ठीक है। जिनके भी डॉलर आने होते हैं वो अमेरिकन एक्सप्रेस से ही आएंगे ना फिर। तो जेएस उसका आगे इनहेरिटर है, तो जेएस से। और अमेरिकन ने जितनी भी पाकिस्तान के अंदर यूएसएड के तहत इमदाद हो जाए, किसी भी और प्रोग्राम, और यार बंदूकों वगैरह की दायगी भी जो है, कोलिजन सपोर्ट फंड उसे कहते हैं, कोलिजन सपोर्ट फंड भी जो है, ठीक है, वो जो अमेरिकियों को हम स्कॉट करते रहे ना। अब क्या करें, अंग्रेजी के अंदर लफ्जों के भी दो दो माने। स्कॉट का मतलब अंग्रेजी के अंदर और भी होता है। जब अमेरिकियों को स्कॉट करते रहे ना, तो उसके भी पैसे इसी बैंक के जरिए आते थे। आप समझें कि बैंक ऑफ ओमान जो है वो अरब की दुनिया का जेएस बैंक है, ठीक है। अमेरिकन ने ईरानियन इकोनॉमी से जो पैसा निकालना होता है वो बैंक ऑफ ओमान के जरिए हाथ डाल के निकालते हैं। मजा ठीक है, बेहतरीन है। ठीक है, तो वो उन्होंने एक अपना सिस्टम रखा हुआ है। हमारा यूबीएल वहां पे जाके कोई नुमिंदा ब्रांच भी खोल ले तो हमें माशी पाबंदियां लगाने की वार्निंग मिल जाती। हाँ जी, अपना उन्होंने एक बैंक ऑफ ओमान रखा। और पाकिस्तान का एक बैंक तो रातों रात अगलों ने उड़ा दिया था। उड़ा दिया सिर्फ इसलिए कि ईरान में उसके दफ्तर, फुटप्रिंट उसको कहते हैं अंग्रेजी में, ईरान में उसके फुटप्रिंट निकल आए थे, तो फिर हमें देना पड़ा था ना वो केएसबी बैंक, खादम अली शाह बुखारी बैंक, ₹1 के एवज बैंक इस्लामी को उठवाना पड़ा था कि बच्चा पैदा हो गया है, नजायज है जी, इसको रातों रात गायब करना। मुद्दा सुबह हो गई तो पूरे मोहल्ले के अंदर हमारी बदनामी हो जाएगी। तो फिर ₹1 के एवज मुद्दा ही गायब करवा दिया, मुद्दा ही गायब करवा दिया। सुबह उठने के फायदे भी होते हैं। पूछो कि कैसे? सारी रात स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की मीटिंग चलती रही। सुबह तक फैसला होया कि जेड़ा बंदा मिले उन्होंने फोन करना शुरू किए। बैंक इस्लामी के मौलवी साहबान पढ़ने के लिए उठे हुए थे। बैंक लब गया, तुम्हारा बैंक लब गया। लेकिन आप ये देखिए, मुद्दा ऐसे उन्होंने गायब किया जैसे कभी था ही नहीं, जैसे खादम अली शाह बुखारी नाम का कोई बैंक था ही नहीं ऐसे पाकिस्तान में है। यानी बैंक ने 20-22 साल 23 साल काम किया, 24 साल पाकिस्तान के। 91 में इनको मिला था ना,
یار یہ بھی کیا بڑے نابغہ روزگار ہے. خادم علی شاہ صاحب نے بخاری موٹرز کے نام پہ فراڈ کیا, لوگوں کو کروڑوں روپیہ لوٹ کے, ٹھیک ہے, ادھر ادھر ہو گئے, لوگ ڈھونڈتے پھرے. اس کے بعد نواز شریف آ گیا, نواز شریف نے اکنامک ریفارمز انٹروڈیوس کروا دی. اکنامک ریفارمز کے تحت انہوں نے 2 لائسنس لیے. ایک لائسنس لیا انہوں نے بروکریج ہاؤس کا, ایک لائسنس لیا بینک کا. 93 تک وہ خادم علی شاہ بخاری بینک بھی لانچ کر چکے تھے, اور لوٹے ہوئے پیسے تھے, اسٹاک مارکیٹ گھما بھی چکے تھے. اور اس کے بعد لوگوں کے پیسے دے دیے انہوں نے واپس, جو 82 سے دھکے کھاتے پھر اچھے بچے بن گئے فوراً. اس کے بعد انہوں نے وہ پیسے دے دیے, انہوں نے کئی گنا کما لیے. ٹھیک ہے, پھر وہ بینک ایکسپینڈ کرتے گئے. پہلے بینک یہ 2-3 دفعہ 2 نمبریاں کرتا ہوا پکڑا گیا تھا. اس دفعہ وہ ہم پھر آپس میں موقع مکا کر کے یار کچھ شرم کرو یار, انج نہ کریا کرو, وہ بات نپٹا دیتے تھے. تو خادم علی شاہ بخاری نے زرداری صاحب کے دور میں کھل کے کھیلنے کی کوشش کی ایرانین کنیکشن کی باعث. ان کا خیال تھا کہ زرداری صاحب ہمیں بچا لیں گے, تو نہیں بچا پائے. بینک آف انگلینڈ آ گیا تھا, انگلینڈ تن کے رکھ دیا, فیڈ آ گیا, امریکیوں نے تن کے رکھ دیا, پھر بند کرنا پڑ گیا. تو اعتزاز احسن صاحب نے جا کے جب یہ احمقانہ سٹیٹمنٹ دی, بس یار بہت ہی بونگا شخص ہے جی, دنیا میں اس سے بڑا بونگا شخص پیدا اللہ سا وکیل نہ کسی کو دے. جا کے عدالت میں سیدھا یہ کہہ دیا کہ جناب یہ تو ہمیں تو زرداری صاحب نے کہا تھا پیسے رکھ لو. لوگ وہ پٹن لگ پہ, اوے یار تہاڈے نال نیکی کر کے بھی میں ماریا گیا. اگلی پیشی پہ اعتزاز احسن صاحب ایپلیکیشن لے کے الٹے پاؤں ایسے بھاگے کہ مڑ گئے نہیں دیکھا. اے زرداری نو مروان لگے سر, ٹھیک ہے, یہ زرداری کو مروانے لگے تھے کہ سانو تو انہیں کیا سی ایران کو پیسے لے کے رکھ لے. وہ زرداری پٹ پیا, یار تہاڈے نال تمہیں تو فیور کرنا بھی گناہ ہو گیا یار. ٹھیک ہے, تو پھر ایپلیکیشن اٹھا کے بھاگ گئے. چلیں, اس وقت تو بقول ہمارے سینئر دوست, سینئر تو نہیں ہیں, ہم سے کافی جونیئر ہی ہیں, لیکن جناب رؤف کلاسرا کے کہ یہ بہت بڑا جرم کیا تھا, تو اب تو وہ ہٹ گیا نا جی, اسحاق ڈار ہٹ گیا ہے نا جی. تو اب کھولو نا, اب کھولو نا, اگر باپ کے بیٹے ہو تو کھولو اس ٹرانزیکشن کو کہ جناب یہ غلط بینک دیا تھا. چیلنج ہے. ہاں جی, کلاسا صاحب آپ کو بھی چیلنج ہے, کھلواؤ نا. دادا جی کیا چیلنج ہے؟ 450 ارب کا الزام لگاتے ہیں, 16 کروڑ کا چلان پیش کرتے ہیں. کھلواؤ نا. نہیں, یہ ٹرانزیکشن غلط ہوئی تھی نا, تو کھلواؤ نا. اب تو راندہ درگاہ ہوئے اس کو اسحاق ڈار کو مدت ہو گئی نا. 2016 میں بھاگے تھے نا اسحاق ڈار صاحب, 17 میں 6 سال ہو گئے. کھلواؤ نا جی یہ ٹرانزیکشن. ٹھیک ہے, ایسے ہی منہ اٹھا کے اسٹریٹجک ٹرانزیکشن تھی, اس کو بچانا تھا, ملک کی عزت بچانی تھی. ٹھیک ہے, ہاں, اگر اس کے اندر کوئی ایک آنے کی بھی گنجائش نکلتی ہوتی تو سائیاں نے کیا کیا کچھ کھول کے نہیں مارا, انہوں نے یہ بھی کھول لینی تھی. ہاں جی, ایویں یار بیٹھ کے لوگوں کو بلڈ پریشر ہائی کر کے نا انہیں ذہنی مریض بناتے جاتے ہیں. نتیجہ بھلا کیا نکلتا ہے اس کے نتیجے کے؟ حقیقت بھی نکلتا ہے. نہیں, اس کے نتیجے میں یوتھیا مجہول القوم الجاہلیہ للعقل للمحدود لمیٹڈ ایڈیشن جیسی ایک پوری نسل وجود میں آ جاتی ہے, جو ہر وقت گالیاں بکتے رہتے ہیں, وہ بھی لٹ کے کھا گیا, وہ بھی لٹ کے کھا گیا, وہ بھی لٹ کے کھا گیا. ان بندروں کا, ان تماش بینوں کا ایک اور بھی طریقہ ہے واردات. وہ سیاست میں اربوں روپیہ چل گیا, نہیں ہوتا بھائی, ارب چلتا ہوگا یار, لیکن کروڑوں میں بات ختم. اب سینٹ کے الیکشن کے اندر جو ہے ہم نے سروے کروایا مختلف لوگوں سے. ٹھیک ہے, مختلف لوگوں سے بات کی میں نے ذاتی طور پہ, تو میں نے اربوں روپے کی بار گیمیں چل رہی ہیں. میں نے کہا یار کتنے کے دیے ہوں گے. ٹھیک ہے, کسی نے کوئی 10 کروڑ مانا ہے, اور بائی دا وے جن لوگوں نے دیے ہیں وہ ڈنکے کی چوٹ پہ کہتے ہیں ہم نے دیے. ٹھیک ہے, یہ اربوں والی بات جھوٹی ہے. کسی نے 10 کروڑ مانا, کسی نے 5 کروڑ. ٹھیک ہے, کسی نے کہا یار, اس نے کہا کہ یہ ہمارے علاقے کے اندر یہ چھوٹی سہولت نہیں ہے, یہ بنوا دو, مجھے کچھ نہیں چاہیے. ٹھیک ہے نا, مطلب ایک ایم پی اے ہے, پارٹی میں اس کی کچھ سنتا نہیں, فنڈز اس کو ملتے نہیں ہیں, پابندی لگا رکھی تھی فنڈ کے اوپر. علاقے کے لوگ اس کی جان کو آنے کو ہو گئے. ٹھیک ہے, کہ یار یہ باہر ایک نالا ہے,
اس نالے کے اوپر پل بن جائے تو وہ سامنے اسکول ہے, ہمارے بچے چلے جایا کریں گے. یہ 4 کلومیٹر ادھر کو جاتے ہیں, پھر گھوم کے 4 کلومیٹر ادھر کو آتے ہیں, تو پھر سامنے والے اسکول میں جاتے ہیں. تو یہ پل بنوا دو. اب وہ پل کا PC1 ٹینڈرنگ وغیرہ میں وہ MP ہے بیچارہ, ہے بھی سیمی لٹریٹ قسم کا, تو اس نے اس کو کہا یار یہ 4 پل بنوا دیں میری کانسٹیچوئنسی کے اندر. 15-20 لاکھ روپے ایک پل پہ خرچہ آیا ہے. وہ اپنے لوگوں کے یہاں سرخرو ہو گیا اور اپنے ضمیر کو بھی مطمئن کر لیا کہ میں نے کوئی پیسہ نہیں لیا, اور اس نے پیسے دے کے تو ووٹ خرید لیا, پیسے ہائر والے نے. ٹھیک ہے جی. اتنی ہوئی, مطلب پورا سینٹ کا الیکشن جو ہے نا وہ میرا نہیں خیال 1 ارب روپے سے اوپر گیا. اور اب آ جائیے ہمارے کلاسرا بھائیوں کے اوپر, انہوں نے اسے اربوں کی گیم بنا کے خربوں, کیونکہ گالی پھر بڑی دیتے ہیں نا سیاستدان کو, گالی بڑی دینی ہوتی ہے تو رقم بڑی بنائے. پاپا جان پیزے کے اوپر کلاسرا صاحب کی بولتی بند ہو جاتی ہے. وہ احمد نورانی آیا نہیں واپس ویسے, ٹھیک ہے نا, آپ اگر نوٹ فرمائیں جی. تو پاکستان واپس نہیں آیا ابھی تک, حالانکہ کورس تو ان کا ختم ہو گیا ہوا ہے نا. بھائی جان بہت بڑی قیمت ہوتی ہے, ورنہ پھر آپ ویلاگ کرتے رہے روزانہ, عمران خان بڑا کم کر رہے, بڑا کم کر رہے, بڑا کم کر رہے, بڑا کم, عمران خان بہت کم کر رہے. کبینہ کے اجلاس میں بڑا اختلاف ہوتا ہے, ہر کوئی اختلاف کرتا ہے, ہر کوئی بولتا ہے, تو ماما نتیجہ کی نکلتا ہے 0 نیگیٹو. نیگیٹو 0. پاکستان کے ہر سرنڈر ڈاکومنٹ کے اوپر اس کابینہ کے دستخط, جس کا سربراہ عمران خان ہے. ہر سرنڈر ڈاکومنٹ, کشمیر سے لے کے IMF تک چلے جائیے, ہر سرنڈر ڈاکومنٹ کے اوپر عمران خان کے دستخط ہیں. کام بڑا ہو گیا, بغیر پڑھے اگر آپ نے دستخط کرنے ہیں تو کرتے جائیے. کسی دن آپ کے ریزائن پہ بھی سائن کروا لیں گے. نہیں, ریزائن پہ سائن کون کرواتا ہے, اس دفعہ ڈنگر ملے گا کسی کو. ہاں یہ تو ہے. یہ جا کے تو کمیونیکے کے اوپر دستخط کر آئے گا. میں تو ڈر رہا ہوں اس دن سے, جس دن سے ڈیسپریٹ لوگوں کی ڈیسپریشن مٹیریلائز ہو جائے, پوری ہو جائے, ٹھیک ہے, اور اس کی ملاقات مودی سے طے ہو جائے. یہ مودی کو بھی کچھ لے کے دے آئے گا, ایسے ہی ہے, ٹھیک ہے نا. اس نے کوئی ایسی چیز آگے کر دینی کرنی ہے, آٹوگراف دے دینا جی, اسٹار ہیرو, آٹوگراف دے آنی, ہیرو گیری, اور پتہ لگا پاکستانی لے کے دے آئی. یہ میرا فکرہ سنبھال کے رکھ لیجئے گا, میں بہت کم فکرے اس طرح کے بولتا ہوں. پاکستان کی تاریخ کے جتنے بھی سٹینڈرڈ ڈاکومنٹ ہیں ان کے اوپر نیازیوں کے دستخط ہیں. جی. اس دن دادا پوتو شو کا کلپ وائرل ہوا تھا مشرقی پاکستان کے اوپر. اس یار بڑی سازش کے تحت کسی نے ہمیں سنگل آؤٹ کیا. ہم ایک فلو کے اندر بات کر رہے تھے, سنگل آؤٹ سانو سنگل آؤٹ کرتا. ہم اس بات سے مکر نہیں رہے, ہمارے پاس ڈاکومنٹری ایویڈنس موجود, ہم اس سے مکر نہیں رہے. لیکن اس پورے پروگرام کو دیکھا جائے آپ کو زیادہ مزہ آئے گا, اس سے آپ کو مزہ نہیں آئے گا. جی. ویسے یار کیسے کیسے لوگ کتنے ساڑھے تک نظر لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں. اب ہونا کیا ہے, آپ نے تو وہ سنگل آؤٹ کر دیا نا, وہ پارٹیاں جو ہمارے خلاف پہلے کم سرگرم تھیں انہوں نے زیادہ ہو جانا. فائرنگ شائرنگ کروا دیں گے, کوئی گاڑی کو ٹکر مروا دیں گے. گاڑی کو ٹکر مار کے تو بندہ مارنا ان کا پرانا طریقہ کار ہے نا. ہاں جی. ایکسیڈنٹ میں بندہ مارنا تو ان کا ٹپیکل طریقہ کار ہے. آپ کو پتا ہے نا زیڈ سلیری صاحب جو تھے وہ طائب ہوئے تھے, تو ایک دن تو ٹرک جو تھا وہ باہر کی دیوار توڑ کے, ڈرائنگ روم کی دیوار توڑ کے, ڈرائنگ روم کے ساتھ بیڈ تھا, بیڈ تک گیا تھا. LDA کا ٹرک تھا. مزہ ہے, واہ. وہ ٹرک کے نیچے دے کے مارتے ہیں. ٹھیک ہے, کچھ خبریں اور پڑھ لوں. ٹائم میرا ڈرائنگ روم کے ساتھ بیڈ نہیں, آلموسٹ ختم ہو گیا ٹائم پروگرام کا. اسد چائنا کے اسٹیو جاب اسد عمر صاحب کہتے ہیں کہ اصل مسئلہ جو ہے وہ SOP پہ عمل نہ کرنے کا. ٹھیک ہے, اینگرو نے اس کے ساتھ ہی, اینگرو تو نہیں خیر جڑی ہوئی, لیکن اینگرو جو ہے وہ پیٹرو کیمیکل کا پلانٹ اسٹیبلش کرنے جا رہا ہے. پیٹرو کیمیکل کا وہ پلانٹ جس کے سے پلاسٹک, یعنی کہ ہائیڈرو کریکر پلانٹ اس کو کہتے ہیں. ٹھیک ہے, اللہ کرے میں درست ہوں کیونکہ میں نے وہ خبر پڑھی ہوئی ہے. تو ہائیڈرو کریکر پلانٹ جو ہے اس کے اندر وہ انویسٹمنٹ کرنے جا رہا ہے. اچھی بات ہے, پاکستان کے اس طرح کے کانگلومریٹ جو ہیں, بڑے بڑے ادارے جو ہیں, ان کو نئے پروجیکٹس میں جانا چاہیے. ٹھیک ہے, اینگرو ہو گیا, میاں منشا صاحب ہو گئے, طبا صاحب ہو گئے, کیونکہ ان کے پاس بہت زیادہ پیسہ آ گیا نا, تو اب یہ انویسٹ کریں, اس قوم کو واپس کریں. کمانا انہوں نے اس انویسٹمنٹ سے بھی ہے, لیکن جو نیا انویسٹر آئے گا یا جو دیہڑی باز آئے گا, انہوں نے تو شو کیا ہے نا کہ ان کی لانگ ٹرم کمٹمنٹ ہے. ٹھیک ہے, الکرم والے ہو گئے, بہت پڑھی لکھی سوفسٹیکیٹڈ فیملی, ابھی
ایک اور لانگ ٹرم کمٹمنٹ بتاؤں آپ کو, ہاں ایس یو وی جو گاڑی ہے نا اس کے ٹائر پاکستان میں بننا شروع ہو گئے. جنرل ٹائر جو ہے نا جنرل ٹائر 18 انچ کا ٹائر بنانے جا رہا ہے. جنرل ٹائر مذاق والی بات نہیں ہے. جنرل ٹائر آپ کو پتا ہے نا کیا گندارا اور جنرل ٹائرز وغیرہ جو تھے یہ وہ ادارے تھے جن کے اوپر نا ایوب خان کے بچوں کا دل آ گیا تھا. ہاں ہاں پاپا قبضہ میں ہوا یہ تھا. لوں گا تو قبضہ کر لیا تھا انہوں نے. جنرل علی گوری کا ایک نام آتا, نام نہیں لینا. اچھا تو جنرل صاحب کے بچوں کا دل کر پہ انہوں نے قبضہ کر لیا. چلتی ہوئی فیکٹری کے اوپر لوگوں کو مالکوں کو دھکے مار کے باہر نکال دیا تھا. یہ جو بلدیہ والا تھا یہ ایسے ہی نہیں تھا, اس کی تاریخ ہے باقاعدہ. جو بلدیہ فیکٹری میں آگ لگائی تھی تو مالکن بیچارے لندن میں دھکے کھاتے پھر رہے, جنہوں نے وہاں پہ ہزاروں لوگوں کو روزگار فراہم کر رکھا تھا وہ لندن میں دھکے کھا رہے ہیں. اور جنہوں نے ان کو جلایا تھا ان کو اب پھر لانچ کرنے کی کوششیں اور پلاننگ شروع ہو گئی ہے کہ ایم کیو ایم کو دوبارہ لانچ کیا جائے. اور عمران خان کو ویسے بڑے نفیس لگتے ہیں, ٹھیک ہے پڑھے لکھے لگتے ہیں. لو جی بریک, سوری وائنڈ اپ کیجیے. وائنڈ اپ ہو گیا جی. کچھ توجہ دلانے کے لیے ہم حاضر ہوتے ہیں, کچھ قوم کو جگانے کے لیے, آگاہ کرنے کے لیے کہ جو بات کہی جا رہی ہے وہ اصل بات نہیں ہے. اصل بات کچھ اور ہے جو آپ سے چھپانے کی کوشش ہو رہی. ٹھیک ہے لے سامعین کرام, آج کے لیے اتنا ہی. کل پھر آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ آپ کو آسانی عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے. آمین. دادا جی بہت شکریہ. ناظرین کرام, پولیٹیکل اکانومی کا پروگرام دادا پوتا شو آپ دیکھ رہے تھے. یہ تھا آج کا دادا پوتا شو. میں امید کرتا ہوں کہ آج کا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا. اپنے میزبان وسیم احمد کو دادا جی کے ساتھ اجازت دیجیے. انشاءاللہ العزیز آپ سے ملاقات ہوگی کل تک کے لیے اللہ حافظ.